مثال آل بلوچستان پہ کئی امتحان بدلے ہیں، آج کل تو بارشوں کے طوفان میں گھیرا ہوتا ہے، اللہ اس کو ہر امتحان سے نہیں جانتا، اور اللہ ان لوگوں کو بھی صحیح طریقے سے چلنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ ایک باپ بڑا کر رہا ہے، وہی کام ماں کے کرنے کو کہہ رہی ہے، بہرحال دیکھا یہ جائے کہ کام شریعت کے مطابق ہے بس کام، کیونکہ ماں کا بھی کہنا ہے اگر شریعت کے خلاف ہے بس نہ کرے۔ دوسری بیوی کے بھی وہی حقوق ہیں جو پہلی بیوی کے، اس کے بھی نرالے حقوق تھوڑے، وہ بھی بیوی ہے، دوسری بیوی کے لیے پہلی بیوی سے اجازت شریعت میں ضروری نہیں ہے، باقی دنیا جانے قانون جانے۔ میں نے احرام باندھا، وضو کر کے میں نے کپڑے سے منہ صاف کر دیا، کوئی حرج نہیں، کیا ہوگا منہ صاف کرنے سے، کیا ہوگا؟ ہندو کے لیے دعا کرے، کوئی اپنا ثواب نہیں، حالت حیض میں اگر مدینے سے مکہ آئے عورت اور اس نے واپس فوراً جانا ہے پھر نیت نہ کرے عمرے، اگر اس کے پاس مکے میں اتنا ٹائم ہے کہ وہاں رہ کر پاک ہو جائے گی پھر نیت کر کے، کیونکہ حیض کے اندر نیت کرنا جائز ہے، نماز نہ پڑھے۔ رقبے کا مریض تیمم کر سکتا ہے، پانی سے اس کو تکلیف ہو تیمم کر سکتا ہے، جس بیماری میں پانی سے تکلیف ہو وہ تیمم کر سکتے ہیں۔ میں فیملی کے ساتھ طائف رہتا ہوں، کئی دفعہ احرام جو ہے مکہ میں طواف کر کے اور بارہ آپ اس تک لانے جانے والے، ان کے لیے کوئی دم نہیں، صدقے کے لیے بکرا یا جانور کے اس کا گوشت خود کھا سکتے ہیں، کھا سکتے ہیں۔ نظر کی بینائی کے لیے ایک تو سرما ہے جس کا نام ہے ابن، اور میرے آقا رحمت دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ وہی سرما استعمال کرتے ہیں، اور آپ نے حدیث صحیح میں فرمایا کہ یہ جو البصر وہ آنکھوں کو روشن کرتا ہے اور قلبوں کو صاف کرتا ہے اور پڑھاتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ قرآن میں جو آیت ہے فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرَكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ، ہر نماز کے بعد کیا دفعہ پڑھ کے آنکھوں پہ پھیرا کرتا ہے۔ میری بیوی نماز تو پڑھتی ہے لیکن کبھی کبھی چھوڑ کے لیے بہت رکھتی ہے، نماز چھوڑنا سے بہت بڑا گناہ ہے، کبیرہ ہے، اس سے کہو توبہ کرے اور آئندہ نماز نہ چھوڑ، اور تم نگرانی کرو اس کی ہر نماز کی۔ میرے بچے پڑھائی میں بڑی اچھی پوزیشن لیتے رہے، بی اے وغیرہ میں آنے کے بعد وہ بالکل ناکام ہو رہے ہیں، تم کو کہے کہ سورت علم نشرح لک صدرک سات دفعہ پڑھ کے سینے میں دم کر کے پھر پڑھا۔ اللہ کے بعد اللہ کے انبیاء ہوتے ہیں، اللہ کے بعد کوئی لیڈر تو بڑا نہیں ہو سکتا، اللہ کے بعد جو مقام ہے وہ تو میرے بدنی محمد مصطفیٰ۔ اگر کوئی آدمی حضور سے کسی کو بڑا سمجھتا ہے اس سے کام کرتا ہے۔ میرا بچہ 10 سال کا ہے، ضد کرتا ہے، 7 دفعہ فاتحہ پڑھ کے دم کیا کرتا ہے، ہم واپس جا رہے تھے ان کی حالات کی وجہ سے دبئی سے جہاز واپس پکے آ گئے، بالکل بڑا ضروری ہے جب دبئی سے آپ پکے آ رہے تھے، پھر ایک عمرہ اللہ تمہیں بہت نہیں دے رہا تھا، تمہیں کیوں ضائع کیا؟ طواف کے دوران عمرے کے دوران عورت کا چہرہ ننگا ہو لیکن آگے کپڑا لٹکا دے، جیسے عام طور پہ عورت گھونگھٹ نکالتی ہے نا، ایسے گھونگھٹ نکالتی۔ سائی کے لیے صفا سے شروع کر کے دوبارہ صفا تک نہیں، صفا سے شروع کر کے مروا تک ایک چکر، پھر مروا سے صفا پہ آئیں گے تو دو ہو جائیں۔ مدینہ منورہ سے واپسی پر عمرہ کرنا لازمی ہے، کیونکہ مدینہ منورہ میقات ہے، اگر نہیں کرے گا دم ہو جائے، دم پڑ جائے تو دن کو یہاں عالم کی حدود میں ہوگا مکے میں، حرام سے کیسے بچیں، اللہ والوں کی صحبت رکھیں انشاءاللہ بچ جائیں گے، کاروبار بھی ادھار والے ہو جائے گا لگایا جاتا ہے، اگر کوئی چیز بیچ رہے ہو کہ نقل 20 اور ادھار 30 ہو جائے گا،
میری ڈپٹی کرتا ہوں رہائش سے 100 کلومیٹر ہے، پھر تو نماز قصر پڑھیں گے. مسجد نبوی میں باب السلام سے داخل ہوتے ہوئے نہیں، جب داخل ہوں تو کہیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک ووسع لی ابواب رزقک. اور اصل الصلاۃ وہ دعائے شریف میں جا کے پڑھیں. اگر کسی کی رقم تمام میں ملی ہے، کوشش کرو کہ مالک ملے، نہ مل سکے تو پھر خیرات کر دو. جن کا عقیدہ ہے کہ حضرت نور ہے اور آلے وہ رہو تو ویسے ہی کافر ہیں، کافر کی پیچھے نماز نہیں ہوتی. آپ یہ دیکھیں میری بیٹی کہ آپ کی عادت کتنے دن ہے. عادت مثلاً 8 دن ہے، 8 دن پورے ہو گئے ہیں تو انشاءاللہ پاک ہے. اگر ابھی دن باقی ہیں تو پھر احتیاط کر. ہم نے پاکستان میں 27 تاریخ کو احرام باندھا تھا، پھر جہاد نہ ملا، ہم نے احرام کھول دیے، بالکل دم پڑ گئی. یہ مذاق تھوڑی ہے کہ جب احرام چاہو باندھ لو اور جب چاہو کھول لو. مدینہ نے واپسی پہ ہونے کے لیے لازم ہے کہ مدینہ میقات ہے. اللہ کے قرب کی کیا علامات ہیں کہ انسان کے دل میں اللہ کا خوف اور عظمت پیدا ہوتی ہے، گناہوں سے بچتا ہے، نیکیوں میں اس کا دل لگتا ہے. یہ علامت ہے کہ اللہ کا قرب حاصل ہونا ہے. اللہ ہم سے محبت کرتے ہیں، اللہ تو اپنے سب بندوں سے محبت کرتے ہیں. یعنی اتنی دور سے آتے ہو، لاکھوں روپے خرچ کرتے ہو، آنے سے پہلے کسی مسجد کی مولوی سے جا کے مسئلہ نہیں سمجھ سکتے. زمزم کا پانی ہو یا عام پانی بیٹھ کے پیئے تو افضل ہے، لیکن زمزم کھڑے ہو کے پیئے تو جائز ہے. ایک ریال صدقہ کریں ان شاء اللہ اس کا بھی 1 لاکھ کا صفا ملے گا. اللہ يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، يا مسبب الاسباب، يا مفتح الابواب، يا دليل المتحيرين، يا مصفي المعذورين، يا غياث المستغيثين. اغثنا اغثنا اغثنا، عليك توكلنا واليك عنبنا. يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك عن البص والجنون والجذام وعن سيء الأسقام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ سائر بلاد المسلمين وهذا البلد الأمين، فجر آمنا مطمئنا سخاء رخاء إلى يوم الدين. يا الله بمن وشفاء فرما، یا اللہ ہماری سب کی ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما. یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، بے روزگار کو روزگار عطا فرما، کل دار کے قرض عطا فرما. یا اللہ پوری دنیا میں جہاں مساجد ہیں، مدارس ہیں، دین کے مراکز ہیں، دین کے افراد ہیں، دین کی جماعتیں، ہم سب کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین، مسلمان فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، کشمیر میں ہیں، انڈیا میں ہیں، عرب میں ہیں، عجب میں ہیں، افغان میں ہیں، سب کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. یا اللہ تمام آنے والوں کو حرمین الشریف بہن کے ثمرات برکات نصیب فرما. یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، یہود اور ہنود کی سازشوں سے محفوظ فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم عليه.